بسم الله الرحمن الرحیم میرا نام حافظ ابو بکر عمیر بکاس ہے میں ملتان چونگی کے ایریے سے ایریے میں رہائش ہے اور میرا ایک میڈیکل سٹور ہے اور اس کے لیے میں نے لون اپلائی کیا تھا 2,50,000 کا الحمدللہ وہ مجھے مل گیا کسی سفارش کی ضرورت نہیں پڑی ہم شہباز شریف کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جو انہوں نے ہمیں یہ لون دیا بہت بہت شکریہ